أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله. حضرت ویور السلام علیکم، میں ہوں محمد قمر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مارک 11، دیکھتے رہیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں. ویورز، آج 12 ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے. تمام عاشقان رسول کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وسلم کا مہینہ بہت بہت مبارک ہو. 12 ربیع الاول کو انشاءاللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت پرجوش طریقے سے منائیں گے. تمام امت مسلمہ کے مسلمانوں سے میری درخواست ہے کہ اس جشن آمد رسول کو پرزور طریقے سے منائیں، ہماری آپس کی جو بھی نفرتیں ان کو ختم کریں اور نبی کا میلاد مناتے رہیں. تھینک یو ویری مچ، شکریہ.